شعر مجھ سے بھی سن لیجئے. ہمارے بہت بزرگ شاعر گزرے ہیں, حضرت علامہ جمیل مظہری مرحوم و مغفور, ان کا ایک بہت مشہور مطلع ہے جو اردو غزل کی تاریخ میں ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے. بقدر پیمانۂ تخیل سرور ہر دل میں ہے خودی کا, بقدر پیمانۂ تخیل سرور ہر دل میں ہے خودی کا, اگر نہ ہو یہ فریب پیہم تو دم نکل جائے آدمی کا. اس میں شک نہیں کہ غزل کی روایت میں یہ مطلع کئی لحاظ سے بہت اہمیت رکھتا ہے, زبان کے اعتبار سے بھی, مضمون کے اعتبار سے بھی, اپنی شعریت کے اعتبار سے بھی. مگر اس فقیر کو تأمل ہے اس کے مضمون میں. تو میں نے عرض کیا ہے کہ کتاب فطرت کے ہر ورق پر نصاب تحریر ہے خودی کا. کتاب فطرت کے ہر ورق پر, کتاب فطرت کے ہر ورق پر نصاب تحریر ہے خودی کا. فریب باطل سے بچ کے جینا یہی ہے اعزاز آدمی کا. فریب باطل سے بچ کے جینا, فریب باطل سے بچ کے جینا یہی ہے اعزاز آدمی کا. خدا کے بندوں کو حق نہیں ہے کہ بیعت ظلم و جبر کر لیں. خدا کے بندوں کو حق نہیں ہے کہ بیعت ظلم و جبر کر لیں. چلو چلیں مصر کربلا میں خدا سے سودا کریں خودی کا.